औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चौधरी फ़ज़ाल द्रावड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के प्लेटफॉर्म से आपके लिए किताब पेश कर रहे हैं जामिया तसव्वुर हयात, खुदा की रज़ा और मखलूक की फ़लाह। इस किताब के मुसन्नफ़ सोशल और पॉलिटिकल स्कॉलर चौधरी मोहम्मद अरशद सोनीपति। ये किताब हमारी रहनुमाई करती है कि मौजूदा दौर में इस्लामी तालीमात पर अमल करके हम कैसे ज़िंदगी गुजार सकते हैं और इस्लामी तालीमात की रोशनी में मखलूक की फ़लाह के लिए क्या किरदार अदा कर सकते हैं। कुरान और सुन्नत और हदीस की रोशनी में अपने समाजी, माशी, मशरती, इकनॉमिक जो मसाइल हैं उनको हम कैसे हल कर सकते हैं। तो इस किताब को कोटेशन के लिहाज से पेश किया गया। हर कोटेशन की अपनी एक अहमियत है और जो अहमियत है इस कोटेशंस की उसको आपने गौर से सुनना है कि ये कोटेशंस हमारी ज़िंदगी के लिए कितनी इम्पोर्टेंट हो सकती हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज की किस्त। मज़हब ने कभी इंसानी फितरत को नहीं ललकारा, यानी कि चैलेंज नहीं किया, इसलिए कौमी रवायात को नहीं छेड़ा। मसलन शादी ब्याह की रसूमात और रवायात खित्ते के एतबार से हमारे पूरे खित्ते की एक जैसी और मिलती जुलती हैं। मज़ीद लिखा, अकीदा माशरे पर असर अंदाज नहीं होता जब तक कि सिर्फ अकीदा रहे तब तक, मगर जब अकीदा रवैयों में तब्दील हो जाए तब रवैयों के असरात ज़रूर होते हैं। इसलिए अकीदा अख्तियारी है, यानी इज्तमाई माशरत पर इसके मुज़र असरात नहीं होते। इसलिए अकीदा अख्तियार करने पर कोई किसी भी सज़ा का मुस्तहिक नहीं। मज़ीद कोटेशन में लिखा गया, मज़हब गलत नज़रिए से इंतहाई मोहब्बत की बिना पर इंसानी बिद्दत अख्तियार कर लेता है। अगर उसे सही नज़रिया यानी कि सिरात मुस्तकीम का रास्ता समझा दिया जाए तो तब सही नज़रिए से भी वो इसी कदर मोहब्बत करेगा। यही वजह थी कि हिंदुस्तान के बदीती लोगों में इस्लाम बड़ी तेज़ी और आसानी से फैला, लेकिन फितरतुल्लाह से इनकार की बुनियाद पर, सोच की बिना पर जब निज़ाम कायम हो जाए तब इस निज़ाम को तोड़ना इंतहाई मुश्किल हो जाता है। ये मफाद परस्ती की बुनियाद पर रवैयों का शिरक है जो इस्तिसाली होने की वजह से बहुत बड़ा जुल्म है। अगली कोटेशन में है, वक्त गुजरने के साथ साथ दीन की हैयत तब्दील हो जाती है, जिसकी वजह से रब ताला ने हर सदी में मुजद्ददीन कराम को भेजा और हर मुजद्दद ने नबवी हुकूमतों के पेश नज़र उस दौर के तकाज़ों के मुताबिक शरीयत की तशरीह की। मज़ीद लिखा गया, ऐसी रूहानियत जिसका समाजी तरक्की से तल्लक ना हो, अपने आप को मुतमिन करने के अलावा इसके क्या मकासद हो सकते हैं, क्योंकि समाजी तरक्की जिसे तमदनी तरक्की के नाम से मंसूब किया गया है, ऐसे निज़ाम के होते हुए जहाँ बदअतदाली हों उसमें अखलाकियात की दुरुस्तगी भी कैसे मुमकिन है, क्योंकि अखलाकियात के होते हुए तो नाइंसाफ़ी का पैदा हो जाना कैसे। जिनको आज अखलाक कहा जाता है वो महज मीठे अंदाज का बोल बच्चन है, जो इस्तिसाली निज़ाम में भी इस्तिसाल करने और एक दूसरे को धोखा देने की भी ज़रूरत है। मज़ीद लिखा गया, हमारे इनफरादी नेकी और माहौल को देखकर अगर कोई अपना मज़हब छोड़कर मुसलमान हो जाए तो वो हमारे जैसा मुसलमान ही होगा, क्योंकि कुरान मजीद को मानते तो हैं मगर कुरान मजीद की नहीं, जबकि कुरान से मुताबिकत की बुनियाद पर ही मुसलमान बनने की ज़रूरत है। बाज़ लोगों ने मज़हब को इसलिए भी ज्वाइन कर लिया कि हमारे यहाँ भीख मांगने को आसान समझा जाता है, हालांकि भीख मांगना इस्लाम में भी जायज़ नहीं जैसे हसायत में जायज़ नहीं। मज़ीद कोटेशन में लिखा गया, गधे और घोड़े के गोश्त का ववेला मचाया गया, जो मकरूह जानवर हैं, हराम नहीं,
مگر کسی کی جیب سے چھینی ہوئی رقوم حرام کمائی ہے، جس کے بارے میں تذکرہ تک نہ ہونا حرام سے مطمئن ہونا ہے۔ حرام کمائی کے پیسے لے کر حلال گوشت ڈھونڈتے ہیں۔ اگر حرام کمائی کھا رہے ہو تو تب حرام گوشت کھانے میں کیا حرج ہے؟ حرام کمائی کھانے سے بہتر تو کتے اور سور کا گوشت کھا لیا جائے، کیونکہ حرام گوشت کھانے میں صرف اپنی صحت کا نقصان ہوگا، جبکہ لوٹ گھسوٹ کی کمائی تو حرام بھی، دھوکہ دہی بھی، دوسروں کی دل آزاری کی بنا پر گناہ کبیرہ بھی ہے۔ مزید لکھا گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین نے جو بھی عمل کیا، جس مقصد کے تحت کیا، اس مقصد کو لے کر چلنا ہی در حقیقت سنت نبوی ہے۔ اس کی بدلتے ہوئے دور میں شکل کوئی بھی ہو سکتی ہے، مثلا جگی حکمت عملی کا تبدیل ہو جانا، صفائی کے لیے صابن صرف کی ایجاد وغیرہ۔ مزید لکھا گیا، جن انعام جنت انعام ہے جو رب تعالیٰ کی رضا کے ساتھ مشروط ہے، اور رب کی رضا کا تصور مخلوق کی خدمت کا جذبہ بیدار رکھتا ہے، کیونکہ اس کی چاہت میں تو ہی مخلوق کی فلاح، ورنہ تو ہم باری تعالیٰ کو ذاتی بنیادوں پر کوئی بھی فائدہ پہنچانے کی طاقت نہیں رکھتے۔ اگلی کوٹیشن میں ہے، اچھی سوچ رکھنے والے ہی کو ایمان والا کہا جاتا ہے۔ کیا اچھی سوچ کا تقاضا کوئی خاص وضع قطع یعنی کہ داڑھی یا مخصوص لباس وغیرہ اپنا لینا ہے؟ شریعت میں سختی اس لیے رکھی گئی تاکہ عام لوگ جو قوانین شرعیہ کو تحقیقی بنیادوں پر نہیں سمجھتے، یعنی کہ سائنٹیفک بنیادوں پر نہیں سمجھتے، وہ نرمی کا فائدہ اٹھا کر کہیں قانون شکنی یا غلط یا ناجائز نہ کرنے لگ جائیں، اور اجتماعی قانون شکنی کی عادت قوموں کی مجموعی ترقی میں سست رویہ تعطل پیدا کر دیتی ہے۔ اگلی کوٹیشن میں، وہ طبقہ مذہب کا ٹھیکیدار بن بیٹھا جو قرآنی نظریات سے عاری اور دور ہے۔ مزید لکھا گیا، اجتماعی عمل سے کنارہ کش رہ کر انفرادی سوچ والوں کی عبادت اور دعاؤں کا محور بھی محدود ہی ہوتا ہے، کیونکہ دعا بھی مانگتے ہیں تو خود غرضانہ انداز میں اپنے اور اپنی بیوی بچوں کی کامیابی اور بخشش کے لیے، یا اس سے بڑے تو ہم عقیدہ یا ہم مذہب کے لیے، جبکہ رب تعالیٰ تو سب کی بخشش پر قادر ہے، کامیابی اور جنت سب کو بھی دے سکتا ہے، اور کسی کے لیے کوئی کمی بھی نہیں آئے گی۔ بے شک رب کریم دوسروں کی خیر خواہی کو پسند کرتا ہے۔ آج مذہبی لوگوں کا مذہب کے لیے کردار نہ ہونے کی بنا پر وہ اپنے دور کے مذہبی تقاضوں کو سمجھ نہیں پاتے۔ ہمیں مذہب میں آنے کی خوشی ہے، مگر مذہب سے جانے کا کوئی غم نہیں ہو رہا کہ ہزارہ لوگ مذہب سے متنفر ہو رہے ہیں۔ ان کے لیے کچھ جامع اور مستقل بنیادوں پر منصوبہ بندی کی جائے۔ ذہنی انتشار اس قدر بڑھ گیا ہے کہ ابھی بھی ایک دوسرے کی طرف سے نفرت بھرے اور منافرت کی آگ میں بجھے ہوئے تیر برسانے سے گریزاں نہیں کرتے، یعنی کہ لوگ نفرت میں اس حد تک آگے بڑھ چکے ہیں کہ ایک دوسرے پہ اپنی زبان سے نفرت کرتے ہیں، اپنے رویوں سے نفرت کرتے ہیں، اپنے اقدامات سے نفرت کرتے ہیں، اور اس حد تک آگے بڑھ گئے ہیں کہ یہاں تک کہ لوگوں کی جانیں لے لیتے ہیں۔ اور قرآن مجید میں واضح طور پہ یہ فرمایا گیا ہے کہ جس شخص نے ایک انسان کی جان بچائی، اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی، اور اس لیے ہمیں پوری انسانیت کے لیے سوچنا چاہیے۔ ہمیں کسی بھی انسان کی فلاح اور بہتری کے لیے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، جیسے کہ ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبی نے اپنی زندگی میں کر کے دکھایا، لوگوں کی فلاح کی۔ ان کی پوری زندگی، ہمارے آقا دو جہاں کی پوری زندگی جو ہے ہمارے لیے مکمل مشل راہ ہے۔ ہمیں ان کو اپنا کے اپنی کوشش سے، اپنی ہمت سے، اپنی سٹرگل سے اب معاشرے میں، اپنی سوسائٹی میں، اپنے ملک میں انسانوں کی فلاح کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ جب تک ہم اپنا کردار ادا نہیں کریں گے، ہم اچھے مسلمان نہیں ہوں گے، کیونکہ انسانیت کی خدمت کرنا ہی اسلام ہمیں سکھاتا ہے، اور اسی سے ہمارے اندر انسانیت کے لیے جذبہ پیدا ہوگا۔
جب تک ہم انسانوں کی خدمت کرنا سٹارٹ نہیں کریں گے، جب تک ہم کوشش نہیں کریں گے، ہم پہلا سٹیپ سٹارٹ نہیں کریں گے، تب تک ہم اینڈ تک نہیں پہنچیں گے۔ اس لیے آپ ابھی سے انسانوں کی خدمت کرنا سٹارٹ کرتے ہیں۔